السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے حمد باری تعالیٰ کے صرف دو اشعار, اس کے بعد نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سے دو تحسین اشعار آپ کے سامنے پیش کروں گا. محبت سے سماعت کیجیے گا, صرف سے پانچ سے چھ منٹ میں آپ کے سامنے اپنا کلام پیش کروں گا. عروج ہی عروج ہے, کمال ہی کمال ہے, خدا ذل جلال ہی خدا ذل جلال ہے. عروج ہی عروج ہے, کمال ہی کمال ہے, خدا ذل جلال ہی خدا ذل جلال ہے. خدا ذل جلال ہی خدا ذل جلال ہے. عروج ہی عروج ہے, عروج ہی عروج ہے, کمال ہی کمال ہے, خدا ذل جلال ہی خدا ذل جلال ہے, خدا ذل جلال ہی خدا ذل جلال ہے. لکھوں میں اس کا حال کیا, میں اس کی دو مثال کیا, لکھوں میں اس کا حال کیا, میں اس کی دو مثال کیا, میں اس کی دو مثال کیا, میں اس کی دو مثال کیا. نہ وہ کسی کی سوچ ہے, نہ وہ کسی کی سوچ ہے, نہ وہ کوئی خیال ہے, خدا ذل جلال ہی خدا ذل جلال ہے, خدا ذل جلال ہی خدا ذل جلال ہے. عروج ہی عروج ہے, کمال ہی کمال ہے, خدا ذل جلال ہی خدا ذل جلال ہے, خدا ذل جلال ہی خدا ذل جلال ہے. نہ ابتدا نہ انتہا, نہ قرب ہے نہ فاصلہ, نہ ابتدا نہ انتہا, نہ قرب ہے نہ فاصلہ, نہ قرب ہے نہ فاصلہ, نہ قرب ہے نہ فاصلہ. نہ اس کا روز شب کوئی, نہ اس کا روز شب کوئی, نہ اس کا ماہ سال ہے, خدا ذل جلال ہی خدا ذل جلال ہے. عروج ہی عروج ہے, کمال ہی کمال ہے, خدا ذل جلال ہی خدا ذل جلال ہے, خدا ذل جلال ہی خدا ذل جلال ہے. نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے چند اشعار آپ کے سامنے پیش کروں گا, اس کے بعد ادھر چاہوں گا آپ سے محبت سے سماعت کیجیے گا, ساتھ دیں گے انشاءاللہ, درود مل کر پڑھیں گے. اللهم صل على سيدنا محمد. پڑھیے اللهم صل على سيدنا محمد. پڑھیے اللهم صل على سيدنا محمد. کوئی مانے یا نہ مانے میرے رب کا یہ اعلان ہے, کوئی مانے یا نہ مانے میرے رب کا یہ اعلان ہے. سب سے اونچی سب سے اعلیٰ, سب سے اونچی سب سے اعلیٰ میرے نبی کی شان ہے. اللہ مل کر پڑھ لے مل کر. اللہم صل علی سیدنا محمد. پڑھیے اللہم صل علی سیدنا محمد. پیارے آقا کملی والے جدھر سے گزرا کرتے تھے, پیارے آقا کملی والے جدھر سے گزرا کرتے تھے, ہاں جدھر سے گزرا کرتے تھے, شجر گواہی دیتے تھے, ہاں شجر گواہی دیتے تھے, اور پتھر کلمہ پڑھتے تھے. اللہم کوئی زبان خاموش نہیں رہنی چاہیے, آقا کا نام آئے اور درود بلند آواز سے پڑھنا چاہیے. اللہم صل علی سیدنا محمد. پڑھیے اللہم صل علی سیدنا محمد. لب پر نعت پاک کا نغمہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے, لب پر نعت پاک کا نغمہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے.
इस जुमले पे जिस जिस का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिश्ता होगा वो हाथों को बुलंद करके कहेगा सुभान अल्लाह। लब पर नाते पाक का नगमा कल भी था और आज भी है, कल भी था और आज भी है, मेरे नबी से मेरा रिश्ता, मेरे नबी से मेरा रिश्ता, कल भी था और आज भी है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदना मुहम्मदिन, पढ़िए अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदना मुहम्मदिन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदना मुहम्मदिन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदना मुहम्मदिन। अस्सलामु अलैकुम।